السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سارے ٹھیک ٹھاک ہو؟ اے دیکھو جی، آئے ہاں سائیں بلیک ہول تے دسنے اسیں نظارے اجے نے، کیڑا ویدر ہے لانا جی پارکنگ ٹکٹ تے چیک کرنے ہیں کہ لے ہیا وینسڈے 31 جولائی پے وتھ کارڈ اور کوائنز پریس بلو ٹکٹ لائے گا سے چیک کرانے دیا گیا Thank you.
ਆ ਜਨਾਬ ਕਿੰਦੀ ਆ ਸਕ੍ਰੀਮ ਤੇ ਜਾਈਦੇ ਵਾਪਸ ਤੇ ਸਕ੍ਰੀਮ ਹੋ ਰਹੀ ਮੈਲਟ ਤਾਂ ਦਾ ਵਿਊ ਤੱਕੋ ਬਾਹਰ ਅਸਾਂ ਇਸ ਦਿਨ ਖਾਈਏ।